جو شخص دن میں 100 مرتبہ یہ کلمات کہے گا اس شخص کو 10 غلام آزاد کرنے کے برابر اجر ملتا ہے اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں اس کے 100 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اور یہ کلمات شام تک پورا دن شیطان سے اس کی حفاظت کا ذریعہ بن جاتے ہیں اور کوئی شخص اس سے زیادہ افضل عمل نہیں کر سکتا سوائے اس شخص کے جو اس سے بھی زیادہ مرتبہ یہی عمل کرے لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں ساری بادشاہت اسی کی ہے سب تعریف صرف اسی کے ہی لیے ہے اور وہی ہر چیز پر قادر ہے